آئیے حضرات انہی قطعات کے ذیل میں میں بڑے ہی ادب احترام کے ساتھ گزارش کر رہا ہوں جناب ڈاکٹر اظہر قائمی صاحب سے میری بات دوبارہ التماس ہے کہ وہ تشریف لائے. آپ حضرات ان کا پرجوش نعرہ صلوات سے استقبال کریں. نعرہ صلوات. نعرہ صلوات. حضرات ابھی سوز خانی اور نظامت میں مسلسل شش ماہ کا تذکرہ ہے چار مصرے انہی کے حوالے سے کہ کربلا کی ایک ہنسی اور ایک کعبے کی ہنسی. دیکھیں کربلا کی ایک ہنسی شرف صاحب اور ایک کعبے کی ہنسی زندگی اسلام کی دونوں دبستانوں میں ہے. کربلا کی ایک ہنسی اور ایک کعبے کی ہنسی زندگی اسلام کی دونوں دبستانوں میں ہے اور اسلحوں میں ایک اضافہ کر دیا بشیر نے. اسلحوں میں ایک اضافہ کر دیا بشیر نے. اب ہنسی کا اسلحہ بھی اسلحہ خانوں میں ہے. اسلحوں میں ایک اضافہ کر دیا بشیر نے. اب ہنسی کا اسلحہ بھی اسلحہ خانوں میں ہے. فرمائیں انہی کے حوالے سے ایک اور قطعے کے چار مصرے کہ میدان میں انقلاب یہ کیسا دکھائی دے. میدان میں انقلاب یہ کیسا دکھائی دے. تدبیر کے خلاف نتیجہ دکھائی دے. میدان میں انقلاب یہ کیسا دکھائی دے. تدبیر کے خلاف نتیجہ دکھائی دے. جس نے چلایا تیر وہ روتا ہے ایک طرف. جس نے چلایا تیر وہ روتا ہے ایک طرف. وہ جس پر چلا ہے تیر وہ ہنستا دکھائی دے. جس پر چلا ہے تیر وہ ہنستا دکھائی دے. نعرہ صلوات. مدد فرمائیے چوتھے امام کے حوالے چار مصرے کی ناتوانی تھی مگر ہاشمی قوت نہ گئی. عمار صاحب ناتوانی تھی مگر ہاشمی قوت نہ گئی. بیڑیاں تھک گئیں سجاد کی ہمت نہ گئی. ناتوانی تھی مگر ہاشمی قوت نہ گئی. بیڑیاں تھک گئیں سجاد کی ہمت نہ گئی. راستے بھر رہے پابندے سلاسل لیکن راستے بھر رہے پابندے سلاسل لیکن ایسی حالت میں بھی خطبوں کی بلاغت نہ گئی. ایسی حالت میں بھی خطبوں کی بلاغت نہ گئی. ایک بار مولانا کے استقبال میں نعرہ صلوات. حضور مرحوم مشتاق صاحب کے حوالے سے یہ مجلس برپا ہو رہی چار مصرے کچھ مشتاق کے لفظی رعایت کے ساتھ مطلب سمجھیے کہ قرآن و آل سے جسے رشتہ صدا رہے. قرآن و آل سے جسے رشتہ صدا رہے محشر میں سرخرو وہی پیش خدا رہے. قرآن و آل سے جسے رشتہ صدا رہے محشر میں سرخرو وہی پیش خدا رہے. اور جنت اسی کی رہتی ہے مشتاق ہر نفس. جنت اسی کی رہتی ہے مشتاق ہر نفس جو زندگی میں زینت فرش عزا رہے. جو زندگی میں زینت فرش عزا رہے. دیکھیں چند اشعار اور کی شان بالکل تازہ چند اشعار ابھی بالکل مغربین کے بعد مرفم ہیں. کشان سکائی لیے جب نہر پہ سکا گیا. شان سکائی لیے جب نہر پر سکا گیا ایک مشکیزے میں دریا کا سفر دیکھا گیا. شان سکائی لیے جب نہر پہ سکا گیا ایک مشکیزے میں دریا کا سفر دیکھا گیا. جذبہ و ایثار کا مرکز ہے ایسا کربلا. جذبہ و ایثار کا ہے ایسا مرکز کربلا. شمع گل کر کے جہاں اصحاب کو پرکھا گیا. جذبہ و ایثار کا ہے ایسا مرکز کربلا. شمع گل کر کے جہاں اصحاب کو پرکھا گیا. اور حوصلہ بالکل نئے انداز کا شعر شاید پسند آئے کہ حوصلوں کو
زینب و سجاد کے کیجے سلام، حوصلوں کو زینب و سجاد کے کیجے سلام، جیسا تھا اسلام ویسا گھر تلک لایا گیا، جیسا تھا اسلام ویسا گھر تلک لایا گیا، شرم کے آب رواں میں ڈوب جائے فوج شام، شرم کے آب رواں میں ڈوب جائے فوج شام، دیکھ وہ دو لاکھ سے لڑنے کو ایک بچہ گیا، دیکھ وہ دو لاکھ سے لڑنے کو ایک بچہ گیا، جانے کیسی دھن تھی اس کو نصرت شبیر کی، جانے کیسی دھن تھی اس کو نصرت شبیر کی، ایک ششماہے سے جھولے میں نہیں ٹھہرا گیا، جانے کیسی دھن تھی اس کو نصرت شبیر کی، ایک ششماہے سے جھولے میں نہیں ٹھہرا گیا، اتر تو قرآن کا رشتہ نہ ٹوٹے گا کبھی، اتر تو قرآن کا رشتہ نہ ٹوٹے گا کبھی، یہ بتانے کے لیے ایک سر سرے نیزہ گیا، یہ بتانے کے لیے ایک سر سرے نیزہ گیا، اور لاشے بیعت کچل کر آ گیا بانو کلال، لاشے بیعت کچل کر آ گیا بانو کلال، اور نقشے پا بھی میدان میں نہیں دیکھا گیا، لاشے بیعت کچل کر آ گیا بانو کلال، اور نقشے پا بھی میدان میں نہیں دیکھا گیا۔ ماشاءاللہ جزاک اللہ، بہترین انداز میں آپ حضرات کے سامنے جناب ڈاکٹر اظہر قائمی صاحب بہترین اشعار پیش کر رہے تھے کہ دین خالق کو دیا بڑھ کے سہارا کس نے، دین خالق کو دیا بڑھ کے سہارا کس نے، مر کے اسلام کیا زندہ دوبارہ کس نے، دین خالق کو دیا بڑھ کے سہارا کس نے، مر کے اسلام کیا زندہ دوبارہ کس نے، اور دے کے سر سر کیا ظلمت کا کنارہ کس نے، موت تو مارتی ہے موت کو مارا کس نے، دے کے سر سر کیا ظلمت کا کنارہ، کتنے شعر ملادہ کیجئے گا کہ دین خالق کو دیا بڑھ کے سہارا کس نے، دے کے سر سر کیا ظلمت کا کنارہ کس نے، مر کے اسلام کیا زندہ دوبارہ کس نے، موت تو مارتی ہے موت کو مارا کس نے، ارے رہ گئی موت فنا تک وہ بقا تک پہنچا، موت کو مار کے شبیر خدا تک پہنچا، رہ گئی موت فنا تک وہ بقا تک پہنچا، موت کو مار کے شبیر خدا تک پہنچا، صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر۔ اور چند اشعار آپ کی پاگیا سماعتوں کے حوالے کہ علی کے عشق میں جو ہو عبادت اور ہوتی ہے، علی کے عشق میں جو ہو عبادت اور ہوتی ہے، یہ سجدے اور ہوتے ہیں اقامت اور ہوتی ہے، علی کے عشق میں جو ہو عبادت اور ہوتی ہے، یہ سجدے اور ہوتے ہیں اقامت اور ہوتی ہے، اور علی کے دشمنوں کو اور علی کو اس طرح سمجھو، شعر مرادہ کیجئے خاص طور سے کہ علی کے دشمنوں کو اور علی کو اس طرح سمجھو، ارے نجاست اور ہوتی ہے طہارت اور ہوتی ہے، علی کے دشمنوں کو اور علی کو اس طرح سمجھو، نجاست اور ہوتی ہے طہارت اور ہوتی، شعر مرادہ کیجئے گا کہ کیا دعویٰ سلونی کا علی نے یہ بتانے کو، کیا دعویٰ سلونی کا علی نے یہ بتانے کو، خلافت اور ہوتی ہے امامت اور ہوتی ہے، کیا دعویٰ سلونی کا علی نے یہ بتانے کو، خلافت اور ہوتی ہے امامت اور ہوتی ہے، اور کہاں حاتم کی وہ دولت کہاں حیدر کی انگوٹھی، اعانت اور ہوتی ہے سخاوت اور ہوتی ہے، کہا حاتم کی وہ دولت کہاں حیدر کی انگوٹھی، اعانت اور ہوتی ہے سخاوت اور ہوتی ہے، اور کہاں سادات کے دشمن کہاں زہرا کے شہزادے، خواست اور ہوتی ہے شرافت اور ہوتی ہے، کہاں سادات کے دشمن کہاں زہرا کے شہزادے، خواست اور ہوتی ہے شرافت
اور ہوتی آخری شعر بطور خاص ملادہ کیجئے گا کہ گنہگاروں کو معصوموں سے کیوں منسوب کرتے ہو، گنہگاروں کو معصوموں سے کیوں منسوب کرتے ہو، ارے ہلاکت اور ہوتی ہے شہادت اور ہوتی ہے، ہلاکت اور ہوتی ہے شہادت اور ہوتی ہے۔ آئیے